يا سيدي يا حبيبي يا طبيب يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مزار حجت بھی صرافی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ہے. حجت بھی صرافی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنی زندگی میں شراب پیا کرتے تھے, لیکن حجت بھی صرافی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا جیسے ہی گزر ہوا, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا ہوا, دیکھا, اٹھا لیا اور ہتھے لگا کے اس جگہ پر رکھ دیا. بس کیا, اس کے بعد ایک شخص سے کھائے رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سلام پیش کیا ہے. سر حافی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے چپل نہیں پہرے تھے, اس وقت سے پوری زندگی چپل نہیں پہرے, ہر وقت اللہ اللہ کا ذکر کرتے, مولا کا ذکر کر سکتے تھے. یہ بھی صرافی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مثال دیکھیے, بے شمار فضیلت ہے, مالا مالا تھا ہم سب کو ان کے خاص نگاہیں کرم ہو جائیں, ان کے فوج برکا سے مالا مال ہو جائیں, ان کی زندگی کا سائے میں نصیب ہو جائیں, ان کے خاص نگاہیں کرم ہو جائیں. یا اللہ ہم سب کی حاضر قبول عطا فرما دے, ہم سب کی دلوں کی نیک تمنا پوری عطا فرما دے, ہمیں بار بار یہ آنے کا موقع عطا فرما دے, ہمارا آنے کے لیے گیٹ کے انتظام عطا فرما دے. اللہم ربنا آتینا حسنۃ فی الآخرۃ حسنۃ وقینا عذاب النار. یا اللہ ہم سب کے ماں باپ کی تو بخشش عطا فرما دے, جن کے ماں باپ حیات ان کی عمروں میں برکتیں عطا فرما دے, بیمار ہے تو شفا کاملہ عطا فرما دے, انتقال کر چکے تو جنتوں میں درجات و قبولت عطا فرما دے. یا اللہ لا الہ الا اللہ کی حقیقت ہمارے دلوں میں ڈال دے, اللہ تیری عظمت و تیری برائی ہمارے دلوں میں ڈال دے, اللہ تیری معرفت کا نور ہمارے دلوں میں ڈال دے, اللہ تمام مسلمانوں کی جان اور مال اور ایمان کی حفاظت فرما دے, اللہ جو بھی مسلمان پریشان حال ہے ان کی پریشانی دور عطا فرما دے, اللہ بے اولادوں کو باقی جا اولاد عطا فرما دے, قرض داروں کو قرض سے خلاصہ عطا فرما دے, بے ایمانوں کو ایمان نصیب عطا فرما دے, پوری دنیا کے مسلمانوں کی جان اور مال اور ایمان کی حفاظت فرما دے. یا اللہ خواجہ خضر علیہ الصلوۃ والسلام کا ہم سب کو دیدار نصیب عطا فرما دے, خواجہ خضر علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح عمر میں برکتیں عطا فرما دے, مولا علی مشکل کشا کی طرح قوت حیدری عطا فرما دے, ہمیں عقلی سلیم عطا فرما. یا اللہ میں وقت کے ساتھ پنج گانا نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے, بے نمازیوں کو نماز پڑھنے کی ہدایت عطا فرما دے, یا اللہ لا الہ کا علاج عطا فرما دے, یا اللہ پوری دنیا میں امان عطا فرما دے, اسلام کا بول والا عطا فرما دے, اسلام کے گرفتاروں کو نست و نابود کر دے, یا اللہ مودی کو نست و نابود کر دے, مولا ان کی سرکار کو نست و نابود کر دے, جو مسلمان کو مٹانا چاہتے ہیں دنیا سے مٹا دے مولا, ان کی نسلوں کو مٹا دے مولا, تمام مسلمانوں کو نمازی بنا دے, تمام مسلمان کو حاجی بنا دے, تمام مسلموں کو غازی بنا دے, تمام مسلموں کو متقی بنا دے. یا اللہ پنج تن کے صدقے توصل میں ہم گنہ گاروں کی دعاؤں کو قبول عطا فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وعلی وصحبہ بارک وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد لله لا الہ الا اللہ محمد رسول. یہ دیکھیں بسر حافی رحمۃ اللہ کا مزار ہے. السلام علیکم بسر حافی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ.